محبوب خاص حضرت سبحان یہی تو ہے جان جہاں یہی تو ہے جانا یہی تو ہے جان جہاں یہی تو ہے جانا یہی تو ہے اہل زمین و اہل فلک سب میں شور ہے اہل زمین و اہل فلک سب میں شور ہے تھا جن کے دیکھ لینے کا ارماں یہی تو ہے تھا جن کے دیکھ لینے کا ارماں یہی تو ہے کیا حسن کیا جمال ہے کیا آن بان ہے کیا حسن کیا جمال ہے کیا خاص ہونے کے شایان یہی تو ہے خان کرم انہی کا یہی خانِ کرم انہی کا یہی میزبان ہے سارا جہان جن کا ہے مہمان یہی تو ہے سارا جہان جن کا ہے مہمان یہی تو ہے پہنچائے امیر جوش مسرت کہاں کہاں پہنچائے امیر جو مسرت کہاں کہاں کعبے میں غل ہے قبلہ ایمان یہی تو ہے محبوب خاص حضرت سبحان یہی تو ہے دس پروگرام از دا سول پراپرٹی آف سینٹرل پروڈکشنز پاکستان براڈکاسٹنگ کارپوریشن اسلام آباد پائریسی ان دس ریگارڈ از الیگل